बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से जो समरी है वो GHQ की जानिब से वज़ीर आज़म ऑफिस को मसूल हो गई है। तो उसके ऊपर आज वज़ीर आज़म ने अपनी तमाम तर मसरूफियात तर्क करके उसके ऊपर अब हतमी मुशावरत जारी है। उन्होंने अपने जो इत्तेहादी हैं उनके साथ भी मुशावरत की। गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने आसिफ अली जरदारी के साथ भी मुशावरत की थी, मौलाना फजल रहमान, और अपने जो दीगर इत्तेहादी जमातें हैं उनके साथ मुशावरत कर रहे हैं। और मुमकिन तौर पर ख्वाजा आसिफ के मुताबिक हो सकता है कि आज रात जो फाइनल नाम है यानी कि आर्मी चीफ और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का, तो उन दोनों के जो नाम है वो सदर ममलिकत को भेज दिए जाएं। तो ये जो मजीद आर्मी चीफ ने आज यानी जनरल कमर जावेद बाजवा ने आज अपना आखिरी खिताब भी किया, जो यौम दिफा के हवाले से जो तकरीब पहले मुलतवी हो गई थी उसको आज मुनक्किद किया गया था, जिसमें शहदा के लवाहिकीन मौजूद थे और उसके साथ उनके जो पूरा एक उन्होंने अपनी अलविदाई एक किस्म की स्पीच की, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि ये मेरी आखिरी स्पीच है। और उसके अंदर उन्होंने जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं इनके ऊपर भी बातचीत की, लेकिन इन जो उनकी स्पीच के मुहर्रिकात हैं, जो पॉइंट्स हैं, वो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। अभी मैं आपको थोड़ा सा जो ये मुमकिन तौर पे समरी गई है उसके अंदर जो नाम भेजे गए हैं और उसके अंदर उन नामों के हवाले से मैं आपको बताता हूँ कि जो एक आर्मी चीफ की तैनाती का आईनी तरीकाकार क्या है और उसके बाद जो नाम भेजे गए हैं उनकी खिदमत क्या रही हैं पाकिस्तान के, यानी आने वाले सिपह सलार जो हैं उन जो भी इन 6 नामों में से जो भी बनेगा उनकी खिदमत क्या है, वो पहले क्या क्या फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा जो आईनी तरीकाकार है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। आइन के आर्टिकल 243 की शेख 3 के मुताबिक जो सदर है वो वजीर आजम की सिफारिश पर सर्विसेज चीफ का तकर्रुर करता है, यानी कि जो वजीर आजम नाम भेजेगा आइन की इस आर्टिकल की शेख 3 के तहत सदर ममलिकत को ये इख्तियार है कि उसके ऊपर साइन करेगा, लेकिन सदर के पास ये इख्तियार है कि उस समरी को तकरीबन 3 एक हफ्ते के राउंड अबाउट वो रोक सकता है, यानी 25 दिन के लिए वो रोक भी सकता है उस समरी, जिसके ऊपर ये नून लीग ने पिछले दिनों कुछ बातचीत भी की थी कि इमरान खान ने उसके ऊपर बातचीत की और ये मतलब इस किस्म का जो नून लीग की जाने से ये पॉइंट्स भी हाईलाइट किए गए थे कि सदर ममलिकत को इमरान खान ने कहा है कि उसके ऊपर साइन नहीं करने, वो अपनी मर्जी का बंदा लाना चाहते हैं, ये वो इसके ऊपर मुख्तलिफ मगोया भी हैं। और दूसरा जो इस आर्टिकल के साथ जो एक और लिंक है वो ये बनता है कि रूल्स ऑफ बिजनेस का जो शेड्यूल है 5 है वो वजीर आजम को आर्मी चीफ की मंजूरी के लिए पेश किए जाने वाले केसेस की वजाहत करता है, जिसके मुताबिक फौज में लेफ्टिनेंट जनरल या दिफाई सर्विसेज में से जो मसावी अहदे पर तकर्रुर है वो वजीर आजम की मुशावरत से होगा। जो भी नाम भेजेगा सदर को उसकी मुशावरत से होगा, लेकिन कानून के अंदर इसकी ज्यादा डिटेल मौजूद नहीं है कि इसकी कोई प्रॉपर वजाहत नहीं की गई कि अमल का जो किस तरीके से काम करता है, ना ही किसी रैंक के अफसर की तरक्की के लिए ये इस मुबम शर्त के सिवा कोई खास मियार मुकर्रर नहीं किया गया कि फौज की जो क्यादत है उसके लिए मुंतखब जनरल एक कोर की कमान कर चुका हो। ये कोई एक हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कोई एक आईनी कोई नहीं है। रवायत की यही है कि जनरल हेडक्वार्टर की जानिब से जो 4 से 5 नाम 6 जो इस दफ़ा भेजे गए हैं उन्हीं फहरिस्त में से जो वजारत दिफा को भेजता है, जिसमें वो फिर वजीर आजम को भेजी जाती है और वजीर आजम अपने जो साथी है कैबिनेट के साथ मुशावरत करके उसके ऊपर अपनी हतमी राय देता है। लेकिन इसके अंदर यह है कि जो कानूनी तौर पे जो वजीर आजम है वो इन नामों के लिए कैबिनेट से मुशावरत कर सकता है, लेकिन ये उसकी सवाबदीद है कि वो कैबिनेट से मुशावरत किए बगैर भी नामों को मुंतखब कर ले, जो नाम उसके पास आए हैं उन्हीं में से मुंतखब कर ले। इसके साथ जो एक और पॉइंट है वो अब मैं आपको थोड़ा सा जो 1972 से लेके अब तक जो 10 आर्मी चीफ तैनात हुए हैं, जिनमें तकरीबन नवाज शरीफ ने 5 तैनात किए हैं, लेकिन वो अलग बात है कि उनके साथ उनकी बनी नहीं है। और उन्होंने वो जो तकद्दी की है वो मतलब जो सीनियरिटी वाइज जो सबसे ऊपर था वो उसको साइड लाइन करके अपनी मर्जी की उन्होंने तैनातियां करते रहे, लेकिन उसके बावजूद वो उनसे खुश नहीं हुए। अब ये उनके छोटे भाई का भी एक इम्तिहान है
اور جو اس کے اندر وہ کر رہے ہیں اب، یعنی ایک قسم کی نون لیگ یہ چھٹا اپنا آرمی چیف تعینات کر رہی ہے اپنے، یعنی کہ ایز اے اپنی حکومت کے دور میں کی بات کریں تو اور اس کے ساتھ جو ایک اور ہے جو شریف برادران کے لیے یہ سمجھنے کی ہے کہ وہ ان کے لیے کچھ ٹھیک نہیں کر پائے، جس کی وجہ سے اس دفعہ انہوں نے یہ شاید یہ سوچا ہے، جو ممکنہ طور پہ یہ بتایا جا لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ سینیورٹی بیس جو ہوگا اس کے مطابق تعیناتی کی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ جو تبدیلی کا عمل ہے وہ تقریباً دو جو موجودہ یعنی کہ چیف آف آرمی ہیں یعنی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ، انہوں نے 2016 کے اندر یہ تعینات ہوئے تھے، نومبر کے آخری ہفتے میں، یعنی 2016 کے اندر تعینات ہوئے تھے، اور ابھی اس سال یعنی اسی ماہ کی نومبر 29 کو انہوں نے ریٹائرڈ ہونا۔ آرمی چیف کی تقرری چونکہ 3 سال کے لیے ہوتی ہے، لیکن 2019 کے اندر یا عمران خان کی جب حکومت تھی تو اس کے اندر ان کو 3 سال کی توسیع دی گئی، جب جو عمران خان نے اپنے دور حکومت میں دی، لیکن بعد میں اس جو توسیع کا معاملہ تھا اس کے اوپر پھر سپریم کورٹ کے اندر ایک کیس چلا گیا جو قانون سازی کے حوالے سے تھا، پھر پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ نے یہ حکم دیا قانون سازی کا، جو کہ جنوری 2020 میں اس کے اوپر عمل کیا اور وزیر اعظم اپنی صوابدید پر سروسز چیف کی مدت میں توسیع کی اجازت دے دی۔ تاہم قانون سازی میں 64 سال کی عمر کی حد مقرر کی گئی ہے، جس عمر پر سروس چیف کا ریٹائرڈ ہونا ضروری ہے۔ اس لحاظ سے 61 سالہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی جو عمر ہے وہ اس وقت 61 سال ہے، وہ مزید تعینات اپنی جو 64 سال کی جو عمر کا ایک ٹائم پیریڈ ہے اس کے مطابق ابھی بھی وہ 3 سال کے لیے اہل ہے مدت کے لیے، لیکن اس کے اوپر ابھی چونکہ اب کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ان کا یہ اب آخری ویک چل رہا ہے، تو نئے آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے اسمبلی اور یہ سب کچھ موو ہو چکا ہے، لہذا اب اس کے اوپر تو کوئی دو رائے ہے نہیں۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں جو جن کے ممکنہ طور پہ نام دیے جا رہے ہیں، اور ان میں جو نام آ رہے ہیں ان کے حوالے سے میں اب آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں۔ ان میں جو سب سے پہلا نام آ رہا ہے وہ آ رہا ہے جنرل عاصم منیر کے حوالے سے۔ ان کے حوالے سے میں سب سے پہلے آپ کو ایک خاص بات بتا دوں، یہ ماشاءاللہ سے حافظ قرآن بھی ہیں، جو ابھی تک شاید کسی نے یہ بات نہیں بتائی کہ یہ حافظ قرآن بھی ہیں ماشاءاللہ سے۔ اگلے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے لیے ان کا جو نام ہے وہ جو لسٹ ہے اس کی نمبر 1 پہ ہے، لیکن ان کی جو ریٹائرڈ ہے وہ تقریباً یہ 27 کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں، لیکن ابھی چونکہ اسمبلی موو ہو چکی ہے، اگر یہ آج فیصلہ ہو جاتا ہے تو اگر وہ وزیر اعظم ان کو اپوائنٹ کرنا چاہتے ہیں ایز اے آرمی چیف یا چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف، تو اگر وہ ان کو اسمبلی موو کر دیتے ہیں صدر کو، تو لہٰذا ان کی وہ جو ریٹائرڈ ہے 27 والی وہ مؤخر ہو جائے گی اگلے 3 سال کے لیے۔ تو اب میں آپ کو ان کی تھوڑی سی جو خدمات ہیں وہ پوری جو کمیشن ہے اس کے حوالے سے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 2018 کے اندر انہوں نے 2 اسٹار جنرل کے عہدے پر ترقی دی تھی، لیکن انہوں نے 2 ماہ بعد چارج سنبھالا، جس کے اندر انہوں نے اپنی جو موجودہ سیٹ اپ ہے اس کے اندر انہوں نے پوری جو خدمات ہیں وہ اپنی دی، اور اس کے ساتھ انہوں نے جو سب سے اہم پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے جو ان کا مین پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے جب 2 اسٹار جنرل کے عہدے پر ان کو ترقی دی گئی تھی، انہوں نے 2 ماہ بعد چارج سنبھالا، جس کے نتیجے میں لیفٹیننٹ جنرل کے طور پہ ان کو 4 سالہ دور 27 نومبر کو اس وقت ختم ہونا ہے، کیونکہ جو آرمی چیف ہیں ہم جیسے میں بتا چکا ہوں کہ ان کی تعیناتی سے 2 دن قبل یہ ریٹائرڈ ہو جائیں گے، لیکن اگر ان کا نام چلا جاتا ہے جس طرح بتا چکا ہوں تو اس کے بعد پھر ان کی وہ مؤخر ہو جائے گی۔ اس یہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو کرنا ہے کہ ان کا نام یعنی وہ اسمبلی کے اندر چونکہ اب بھیج دیا گیا ہے تو لہذا اب اس کے اوپر وزیر اعظم ہی حتمی فیصلہ کریں گے، لیکن جو دوسرا نام ہے اور ان کا جو ایک اور ہے یہ تقریباً لیفٹیننٹ یہ عاصم منیر جو ہیں یہ منگلہ میں آفیسر ٹریننگ اسکول پروگرام کے ذریعے انہوں نے سروس میں شامل ہوئے اور فرنٹیئر فورس ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا، وہ اس وقت سے موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف کے قریبی ساتھی رہے،
जब से उन्होंने जनरल बाजवा के मतहत ब्रिगेडियर के तौर पर फोर्स कमांड नादरन एरियाज में फौजियों की कमान संभाली थी। इस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा कमांडर एक्स कोर थे। बाद इन्हें 2017 के अवाई में डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस मुकर्रर किया गया और अगले साल अक्टूबर के अंदर ही आईएसआई का सरबराह बना दिया गया। ताहम आला इंटेलिजेंस अफसर के तौर पे इनका ओहदा पर क़याम मुख्तसर मुद्दत के लिए रहा, क्योंकि उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान थे और उन्होंने उनके इसरार पर इनको 8 माह के अंदर ही इनकी जगह लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को आईएसआई का चीफ बना दिया गया। जीएचक्यू में इन्होंने क्वार्टर मास्टर जनरल के तौर पर मुंतकिली से कबल इन्हें गुजरावाला कोर कमांडर के तौर पर तैनात थे, जहां वो इस ओहदे पर वो 2 साल तक फाइज रहे। अब जो दूसरा नाम आता है वो नाम आता है जनरल साहिर शमशाद का, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा एक ही बैच से इनका ताल्लुक है। ये 4 उम्मीदवारों में सबसे सीनियर है। इनका जो ताल्लुक है वो सिंध रेजिमेंट से था, जो कि मौजूदा चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा का पेरेंट यूनिट है, यानी कि ये भी उसी से फारिगुल तहसील है। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद का फौज में बहुत मुतासिर कुन किरदार है और ये गुज़िश्ता 7 बरसों के दौरान इन्होंने अहम लीडरशिप के साथ भी अपना जो टाइम है, जो आपने फ़राइज़ हैं, वो सरअंजाम दिए हैं। इन्होंने रहील शरीफ के आखिरी 2 बरसों में डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन डीजीएमओ यानी कि ये हैसियत से भी काम कर चुके हैं। इसके साथ ये जीएचक्यू में जनरल रहील शरीफ के उस कोर टीम का हिस्सा थे जिसने शुमाली वजीरिस्तान में तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी टीटीपी के खिलाफ ऑपरेशन की निगरानी की और क्यूसीजी में भी ये काम करते रहे हैं। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन और अमेरिका पर मुश्तमिल इस ग्रुप ने ही बैनुल अफगान मुज़ाकरात में सालसी का किरदार अदा किया, यानी अफगान इशू पे भी इनकी गहरी नज़र और उसके अंदर जो सालसी के लिए जो पाकिस्तान का वफद था उसका भी ये हिस्सा थे। इसके अलावा लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा सरताज अजीज, जो कि नवाज शरीफ के जो फॉरेन अफेयर के मुतालिक वो मुशीर थे, उनकी जेर क़यादत इन्होंने जीबी के अंदर यानी गिलगित बल्तिस्तान के में जो इस्लाहात कमेटी थी उसका भी ये रुकन थे। लेफ्टिनेंट जनरल बनने के बाद इन्हें चीफ ऑफ जनरल स्टाफ तैनात किया गया, जिसका मतलब ये था कि वो फौज में अमली तौर पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बाद दूसरी ताकतवर तरीन शख्सियत बन गए। इस हैसियत में वो खारजा अमूर और कौमी सलामती से मुतल्लिक आम फैसला साजी में शामिल रहे। 2021 में चीनी वजीर खारजा विंग यी के साथ होने वाली स्ट्रेटेजिक बातचीत में भी वो सबका पाकिस्तानी वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के शाना बशाना थे। अक्टूबर 2021 में इन्हें कोर कमांडर रावलपिंडी तैनात किया गया ताकि इन्हें ऑपरेशनल तजर्बा हासिल हो जाए और वो अहम ओहदों के लिए अहल हो जाए। एक फौजी जराए ने इनके हवाले से बताया, ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी बनने के लिए वदा उम्मीदवार भी हैं लोग, यानी कि इनकी दोनों ओहदों के लिए इनको मौजूद करार दे रहे हैं। और जो तीसरा नाम आता है वो लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास का आता है। जनरल अजहर अब्बास जो हैं वो मौजूदा उम्मीदवारों के मबैन जो भारत के अमूर पर सबसे ज़्यादा इनको तजर्बा हासिल है। इस वक्त वो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ यानी सीजीएस हैं, जिसका मतलब है कि वो जीएचक्यू में ऑपरेशन और इंटेलिजेंस डायरेक्टोरेट की निगरानी काम करते हुए अमली तौर पर फौज को चलाते हैं। इससे कबल वो फौज को वो 10 कोर की कमांड भी कर चुके हैं। 10 कोर रावलपिंडी में तैनात होती है, लेकिन इसकी असल तवज्जो कश्मीर पर होती है और ये सियासी हवाले से भी अहम कोर होती है, क्योंकि आपको पता है पिंडी में हेड क्वार्टर और पूरे जो मामलात हैं उनके हवाले से भी इनके जिम्मेदारियां ज़्यादा होती हैं। और ये इन्हें मौजूदा आर्मी चीफ का मुकम्मल एतमाद भी हासिल है। ये भी कहा जाता है जिस दौरान ये 10 कोर की कमांड कर रहे थे उस दौरान भारत और पाकिस्तान की अफवाज 2003 की लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग बंदी माहे के एहतराम का माहा हुआ था। इस माहे पर अमल दरामद को यकीनी बनाना लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास ही की जिम्मेदारी थी। लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास माजी में इन्फेंट्री स्कूल क्वेटा की कमांडेंट रह चुके हैं। वो साबका आर्मी चीफ जनरल रहील शरीफ के पर्सनल स्टाफ ऑफिसर भी थे, जिसका मतलब यह है कि उन्होंने आला सतह पर होने वाली फैसला साजी को बहुत ही करीब से देखा है। इस ओहदे की वजह से वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून
کی قیادت اور دیگر، چونکہ رئیس شریف چونکہ نون لیگ کے ٹنیور میں تھے، لہذا یہ جو نون لیگ کی قیادت ہے ان کے ساتھ ان کے جو تعلقات اور جو ان سے ملاقاتیں ہیں وہ ہوتی رہی ہیں ان کی۔ وہ مری میں تعینات 12 انفنٹری ڈویژن کی بھی کمانڈ کر چکے ہیں، اور جہاں آزاد جموں و کشمیر کی ذمہ داری کے علاقے بھی ان میں شامل ہیں، یعنی ان کی زیر نگرانی تھے۔ جو اگلا نام آتا ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود کا آتا ہے۔ یہ ان کا تعلق بھی بلوچ ریجمنٹ سے تھا، اور یہ اس وقت نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی جو اسلام آباد کے اندر ہے اس کے یہ صدر بھی ہیں۔ یہ کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ کے چیف انسٹرکٹر کے طور پہ بھی وسیع تجربہ رکھتے ہیں۔ یہ شمالی وزیرستان میں ایک انفنٹری ڈویژن کی کمانڈ کر چکے ہیں، جہاں سے انہیں آئی ایس آئی میں بطور ڈائریکٹر جنرل انیلسز تعینات کر دیا گیا تھا۔ اس حیثیت میں انہوں نے قومی سلامتی کے تناظر میں خارجہ پالیسی کے تجزیے میں اہم کردار ادا کیا۔ اس عہدے کے باعث انہیں آئی ایس آئی کی جانب سے غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسیوں سے رابطے کاری کا بھی موقع ملا۔ 2019 میں لیفٹیننٹ جنرل بننے کے بعد انہیں جی ایچ کیو میں انسپیکٹر جنرل آف کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی تعینات کر دیا گیا۔ بعد ازاں انہیں دسمبر 2019 میں 11 کور یعنی پشاور کور میں تعینات کر دیا گیا۔ اس حیثیت میں انہوں نے پاک افغان سرحد کی سیکورٹی اور اس پر بار لگانے کا جو عمل ہے اس کی بھی نگرانی کی۔ یہ وہ دور تھا جب امریکہ افغانستان سے انخلا کر رہا تھا۔ نومبر 2021 میں انہوں نے پشاور کور کی کمان لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے سپرد کر دی تھی، جو بھی ریسنٹلی ہوئی تھی۔ اگلا نام جو آتا ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا۔ یہ وہ نام ہے جس کے اوپر بہت زیادہ بحث ہوئی تھی۔ ان کا جو تعلق ہے وہ بلوچ ریجمنٹ سے تھا، اور اس وقت آرمی چیف کے امیدواروں میں سب سے زیادہ جو تذکرہ ہے وہ انہی کا ہے۔ یہ جنرل باجوہ اور لیفٹیننٹ جنرل یعنی فیض حمید ایک عرصے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ بحیثیت بریگیڈیئر لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے 10 کور میں جنرل باجوہ کے چیف آف سٹاف کے فرائض انجام دیے تھے۔ اس وقت جنرل باجوہ 10 کور کی کمان کر رہے تھے۔ اس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ کی بطور آرمی چیف تقرری کے وقت لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید میجر جنرل تھے، اور وہ پنو عاقل سندھ میں ایک انفنٹری ڈویژن کی کمان کر رہے تھے۔ آرمی چیف بننے کے کچھ عرصے بعد ہی جنرل باجوہ نے انہیں آئی ایس آئی میں ڈائریکٹر جنرل یعنی کاؤنٹر انٹیلیجنس، جو اندرونی معاملات کو دیکھتے ہیں اور سیاسی اور داخلی جو سلامتی صورتحال ہے اس کے اوپر جو نظر رکھتے ہیں وہ بنا دیا گیا، جس کی وجہ سے ان کو پھر وہ 2018 کے الیکشن میں بھی ان کو اوپر تنقید نون لیگ کی جانب سے اور پی ڈی ایم کی جانب سے تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ لیفٹیننٹ جنرل بننے کے بعد انہیں اپریل 2019 میں جی ایچ کیو میں ایڈجوٹنٹ جنرل تعینات کر دیا گیا۔ 2 ماہ بعد ہی انہیں حیرت انگیز طور پر ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کر دیا گیا۔ اس حیثیت میں انہوں نے کئی امور میں حکومت کی معاونت کی، ان میں توانائی کے شعبے میں آئی پی پیز کے ساتھ معاہدوں کے مذاکرات، حکومتی اصلاحات، معیشت کی بحالی، اور اس کے علاوہ خارجہ پالیسی اور قومی سلامتی کے امور پر انہوں نے کام کیا، اور خاص طور پہ افغان جو تھا امریکن جو انخلا تھا اس کے اوپر بھی انہوں نے بہت زیادہ رول پلے کیا تھا۔ بطور ڈی جی آئی ایس آئی اپنے آخری دور میں وہ آرمی چیف اور عمران خان کے تنازع میں توجہ کا مرکز بنے۔ آرمی چیف انہیں کور کمانڈر پشاور تعینات کرنا چاہتے تھے، لیکن عمران خان چاہتے تھے کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی ہی رہیں۔ بلاخر انہیں پشاور میں تعینات کر دیا گیا، کیونکہ آرمی کی روایات تھی اور ان کا ایک سٹینڈرڈ تھا، ان کا ایک قانون ہے جو بڑا ایک اسٹرانگ قسم کا ہے، تو انہوں نے اس کے مطابق اپنی پالیسی کے مطابق چلنا تھا۔ جہاں انہوں نے 1 سال سے بھی کم عرصہ گزارا، جس کے بعد انہیں کور کمانڈر بہاول پور تعینات کر دیا گیا، جو اس وقت وہ وہاں پہ اپنے فرائض بھی سر انجام دے رہے ہیں۔ دوسرا جو اگلا نام آتا ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر کا آتا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر کا تعلق آرٹلری ریجمنٹ سے ہے، اور وہ اس وقت گوجرانوالہ کور کی کمان کر رہے ہیں۔ اس سے قبل وہ جی ایچ کیو میں ایڈجوٹنٹ جنرل تھے۔ بطور میجر جنرل انہوں نے 2017 سے 18 میں 10 انفنٹری ڈویژن کی کمان کی، جو کہ لاہور میں تعینات ہے۔ وہ چیف آف آرمی اسٹاف سیکریٹریٹ میں ڈی جی اسٹاف ڈیوٹیز بھی رہ چکے ہیں، جس کے باعث وہ کمانڈ عہدوں پر اور جی ایچ کیو کا خاطر خواہ تجربہ رکھتے ہیں۔ اور اس سے قبل جو ایک دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ 2011 سے 2013 تک یہ سابقہ صدر یعنی آصف علی زرداری
کہ ملٹری سیکٹری بھی رہے تھے، یعنی ایم ایس اپنے کیریئر کے دوران وہ آج کے فیصلہ سازوں کے بھی بہت قریب ہیں۔ تو یہ جو ممکنہ نام تھے ان کی جو خدمات تھیں وہ آپ تک پہنچائیں۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے بتا دیتا ہوں، جو آرمی چیف نے آج اپنا جو الوداعی ایک قسم کا سیشن تھا جو انہوں نے خطاب کیا، اس کے اندر انہوں نے جو عمران خان کی جانب سے کچھ الزامات جو لگائے جا رہے ہیں، وہ جس کے اوپر وہ اپنا بیانیہ بلڈ اپ کر رہے ہیں کہ یہ بیرونی سازش ہے، اس کے اوپر انہوں نے آج جواب دیا کہ یہ ایک جعلی بیانیہ ہے اور ملک میں ہجان کی کیفیت پیدا کی گئی۔ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ فوج کی قیادت کچھ بھی کر سکتی ہے لیکن ملکی جو مفاد ہے اس کے خلاف نہیں جا سکتی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملک میں ایک بیرونی سازش ہو اور مسلح افواج ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھی رہے، یہ ایک قسم کا ناممکن ہے بلکہ کبیرہ گناہ ہے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ جو فوج پر تنقید اور عوام اور جو سیاسی لوگ ہیں وہ فوج پہ تنقید کریں، لیکن جو اہم چیز ہے وہ بہت اچھی انہوں نے پوائنٹ یہاں ریز کیا کہ الفاظ کا چناؤ، یہ انفارچونیٹلی ہماری پولیٹیکلی جو ابھی سینیریو بن چکا ہے اس کے اندر ایک جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ پولیٹیکل جماعتیں آپس میں بھی ایک اچھے انداز سے وہ الفاظ کا جو چناؤ ہے وہ تقریباً ہمارے ہاں جو ایک اخلاقیات ہیں وہ گرتی جا رہی ہیں، یہ انہوں نے اچھا پوائنٹ اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ ایک جعلی بیانیہ بنا کر ملک میں ہجان کی کیفیت پیدا کی گئی اور اب اس جھوٹے بیانیے سے رائے فرار اختیار کی جا رہی ہے۔ یہ انہوں نے اپنے جو خطاب تھا اس کے اندر انہوں نے کہا۔ دوسرا ان کے جو خطاب کے نکات تھے وہ یہ تھے کہ سابقہ مشرقی پاکستان میں جو فوجی سیاسی ناکامی تھی، لڑنے والے فوجیوں کی تعداد 92,000 نہیں صرف 34,000 تھی۔ فوج کی 70 سال سے مختلف صورتوں میں سیاست میں مداخلت غیر آئینی تھی، یہ انہوں نے اعتراف کیا آج آرمی چیف نے۔ مزید جو ان کے پوائنٹس ہیں وہ پوری جو تفصیل ہے وہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ انہوں نے جو اپنا جو خطاب ہے اس کے اندر کیا کچھ کہا۔ تو آخر میں پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔